थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उज़मा और आप देख रहे हैं आपका चैनल स्ट्रॉन्ग उज़मा। वादिया नीलम हर घर को वीरान कर गई। 11 लोग गए थे और 11 ख़ानदान ही उजड़ गए। अभी तक 7 लोग लापता हैं, जिनमें एक अज़हर भी बड़ा प्यारा सा भाई हमारा लापता है। उनकी बहन इकरा मेरे साथ मौजूद है, जो बड़ा हौसला और हिम्मत करके अपने भाई को ढूंढने के लिए और उनकी आवाज़ बनने के लिए पहली बार मंजर आम पर आई है। इनसे जानते हैं कि अज़हर जब गया उन्होंने इनसे क्या बात की और कब फ़ोन किया, फ़ोन पे इनकी कितनी देर बात हुई, कितने बहन भाई हैं, सारी बातें जानते हैं इकरा से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इकरा, मुझे ये बताइए कि अज़हर जब घर से गए हैं सैर करने के लिए दोस्तों के साथ मिलके, 11 लोग गए थे इच्छरा से। जी बिल्कुल। अच्छा, हर साल जाते थे? हाँ जी, ये बिल्कुल हर साल जाते थे और सारे दोस्त ईद पे ही जाते थे। ये लोग पूरा साल काम करते थे और ईद पे ही जाते थे। ये क्या काम करता था अज़हर भाई? ये दर्जी का काम है। अच्छा जी। जब गया है आपसे क्या बात हुई, अब्बू से क्या बात हुई, अम्मी से क्या बात हुई? जब गया तो उसने हमें आकर कहा है कि मैं जा रहा हूँ। इन्होंने ईद के बाद ही जाना था, लेकिन उनके एक दोस्त का एक्सीडेंट हो गया जिसकी वजह से ये नहीं जा सके और इन्होंने टिकट अपनी कैंसिल करवा दी कि उसके साथ ये हादसा हुआ है। हो सकता है कि अल्लाह की तरफ से कोई आवाज़ आई हो। तो हम भी मुत्तमीन हो गए कि ठीक है बच्चे नहीं जाएंगे। लेकिन जिस दिन इन्होंने जाना था, इन्होंने आधा घंटा पहले सब लड़कों ने हमें बताया कि हम लोग जा रहे हैं, हम तैयारी कर रहे हैं। लेकिन मामा ने इसको बहुत मना किया कि बेटा तुम कश्मीर जा रहे हो तो वहाँ के हालात तो तुम्हें पता ही है, खाई हैं, तुम ना जाओ, मेरा दिल नहीं मानता। उसने कहा मामा मैं कश्मीर नहीं जा रहा, मैं मरी जा रहा हूँ और मैं 2 दिन में वापस आ जाऊँगा। तो फिर मेरे पापा ने कहा चलो कोई बात नहीं, बच्चा है, उसने इतनी मेहनत की है, पूरा महीना दिन रात काम किया है, तो ज़रा वहाँ जाके रिलैक्स हो जाएगा। तो पापा ने उसको इजाज़त दे दी कि तुम चले जाओ। ईद के कपड़े लोगों के सिलाई किए होंगे? दिन रात उसने पूरे रमज़ान वो घर नहीं आया। ईद वाले दिन वो सुबह 10 बजे आया। हमने पूरा महीना अपने भाई को नहीं देखा और वो ईद वाले दिन आया हमारे पास। अच्छा जी। ईद के कितने दिन के बाद गए थे? ये तकरीबन 1 हफ्ते बाद चले गए थे। ये जुमेरात को गए थे, शायद 2-3 दिन बाद ही चले गए थे ये। आपको लगा नहीं है कि टिकट एक दफ़ा कैंसिल हुई है, इसमें कोई ना कोई मसलत है, हम इनको ना जाने दें? जी बिल्कुल, हमें लगा था। हमने उसको कहा था कि देखो, और बात यह है कि जिस बच्चे का एक्सीडेंट हुआ है ये बच्चे मान गए थे सारे कि हमने नहीं जाना, क्योंकि उसके साथ ऐसा हुआ है, हमारे साथ भी कुछ हो सकता है। लेकिन वो अवैस, उसका नाम अवैस है जिसका एक्सीडेंट हुआ है, उसने इनको कहा कि नहीं यार आप लोग जाओ, आपने पूरे साल प्लानिंग की हुई थी, अब आप लोग मेरी वजह से ना रुको। और ये कोई भी इनमें से जाने को तैयार नहीं था। वो इस लड़के ने उनको इतना फोर्स किया अवैस ने, और उसके कहने पर ये लोग गए हैं। और ये इतने अच्छे बच्चे थे ना कि हम एक दफ़ा माँ बाप कहते थे और ये मान जाते थे। पता नहीं उस दिन ऐसा क्या हुआ है, तकदीर इनको कहाँ से कहाँ लेकर चली गई है। जब गए वहाँ पे जाके आपसे बात हुई है? नहीं, जब ये वहाँ पर गए हैं तो इन्होंने सिर्फ एक वॉइस मैसेज मुझे किया था कि यहाँ पर नेटवर्क नहीं आ रहा, मैं खैरियत से पहुँच गया हूँ, तो जब भी मुझे मौका मिलेगा मैं आपसे बात कर लूँगा। उसके बाद मेरी उससे बात नहीं हुई। जिस दिन उनका एक्सीडेंट हुआ उससे 2 घंटे पहले मेरी उनसे बात हुई थी अज़हर से। उसने मुझे वीडियो कॉल की और वो जीप में ही था और एक साइड पर खड़ा होकर मुझसे बात कर रहा था। और मैंने उसको कहा अज़हर एक साइड पर हो जाओ, वहाँ पर खाई है, कहीं तुम गिर ना जाओ। तो आगे से कहता है नहीं आप ही तुम बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या लाऊं। और मामा के क्योंकि मेरी मामा बीमार रहती हैं तो उनके टेस्ट करवाने थे, वो टेस्ट की वजह से वापस आ रहा था, वरना उसने अभी वापस नहीं आना था। उसने कहा मामा की तबीयत नहीं ठीक तो मैं वापस आ रहा हूँ। उसने मुझे कहा कि आप ही तुम परेशान ना ना, मैं आ रहा हूँ, कल हम अम्मा को हॉस्पिटल लेकर जाएंगे। आपने कहा नहीं है कि रात का टाइम है, आप जीप के पास क्यों खड़े हैं और रात के टाइम वो जो इलाके वहाँ सफ़र नहीं किया जाता? मुझे आइडिया नहीं था कि ये कश्मीर में है। उन्होंने मुझे यही कहा था कि मरी में है। हाँ अच्छा। मुझे ये आइडिया नहीं था कि कश्मीर में है, क्योंकि मरी के रास्ते तो इतने ख़राब नहीं है, लेकिन ये जो दरियाए जेहलम का रास्ता है ये बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। अगर मुझे पता होता तो मैं उसको ज़रूर रोकती। मुझे हाँ नीलम का। जी जी। अच्छा, उसके बाद फिर आपकी कोई बात नहीं हुई? उसके बाद फिर हमें रात को 2 बजे हमारा दरवाजे पे लॉक हुआ है, तो उन्होंने कहा कि अज़हर का एक्सीडेंट हो गया है, लेकिन अज़हर बिल्कुल ठीक है। जाहिर है हमसे बर्दाश्त नहीं हुआ, हम तो एकदम शौक में आ गए थे कि ये क्या हुआ। लेकिन सब ने, मोहल्ले वालों ने कहा अज़हर ठीक है, हमारी उससे बात हुई है। लेकिन हमने कहा कि वो कहाँ गया, तो उन्होंने कहा वो कश्मीर गया हुआ था। हमने कहा फिर हमारा बच्चा गया, अगर वो कश्मीर में था, वहाँ इतनी गहरी खाइयाँ, वो गिर गया, तो अब कहाँ से आपकी बात हुई है। लेकिन जैसे ही सुबह हुई मेरे वालिद साहब उसके पीछे चले गए उसी दिन। हाँ जी, उसी दिन सुबह तकरीबन जैसे हमें पता चला, हम सारी रात रोते रहे हैं कि हमें कहीं ना कहीं से कोई इतनी मदद मिले, हम वहाँ चले जाए।
لیکن کچھ بھی نہیں. کچھ لوگ پہلے چلے گئے. میرے والد صاحب صبح 5 بجے یہاں سے نکلے ہیں. اور غلام میرا کی ڈیتھ ہو گئی. ہاں جی بالکل, اس کا بھی ہمیں بہت افسوس ہے. یہ سارے میرے بھائی تھے, بہت پیار تھا ان کا آپس میں. یہ جب گئے ہیں لاسٹ ٹائم, انہوں نے یہاں بیٹھ کے بہت انجوائے کیا, بہت ہلا گلا کیا ہے, کھانا کھایا ہے. اور مجھے سب کا افسوس ہے. میں صرف اپنے بھائی کی بات نہیں کرتی, میں ان سب بھائیوں کی بات کر رہی ہوں جو نہیں مل رہے. حکومت سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ لوگ شہباز شریف صاحب سے, حمزہ شہباز سے, آپ لوگ یہاں پر آئیں, ہماری مدد کریں. سب ماؤں کی فریاد سنیں, ان کو روتا ہوا دیکھیں. شاید آپ ان کو روتا ہوا دیکھیں گے تو آپ کے دل میں بھی کچھ احساس ہو. ابھی تو آپ لوگ اپنے گھر بیٹھے ہیں, آپ کو کچھ نہیں ہے, آپ کو صرف اپنے بچوں سے ہیں, آپ کو عوام سے کوئی لینا دینا نہیں. سیریل پنجاب کل آئے تھے, مجھے اس چیز کا نہیں پتا. ہاں جی کل وہ آئے تھے اور انہوں نے زین جو ہے جو زخمی ہے ان کو انہوں نے ریسکیو کیا اور ہاسپٹل پہنچایا. باقی انہوں نے کہا کہ جو بچے ہیں ان کو ڈھونڈنے میں ہم انشاءاللہ آپ کی مدد کریں گے. بالکل ہماری کریں مدد, ٹھیک ہے نا, آخری دم تک کریں. یہ نہیں کہ وہ پانی سے نہیں ملے, وہ ڈیم میں سے نہیں ملے تو یہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے. جنگل میں جائیں, وہاں جا کے ڈھونڈیں, وہاں جو آبادیاں وہاں جا کے ڈھونڈیں. کس کا موبائل ملا؟ مجھے یہ آئیڈیا نہیں ہے کس کا موبائل, لیکن اظہر کا موبائل نہیں ملا. موبائل کہہ رہے ہیں مل گئے, ٹھیک ہے, کیونکہ ابھی ہمارے گھر میں کوئی آیا نہیں ہے وہاں سے, اس لیے ہمیں نہیں پتا کیا ملا اور کیا نہیں آپ ملا. کی پاپا سے بات ہو رہی ہے؟ جی میری ان سے بات ہوئی ہے. پاپا کیا کہہ رہے ہیں کہ ریسکیو کا آپریشن کہاں تک پہنچا ہے؟ جیپ مل چکی ہے؟ ہاں جی, وہ کہنے ہیں جیپ تو ملی ہے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے بچے کہیں نہ کہیں آگے بہہ گئے ہیں. تو ہم آپ کو اتنی امید نہیں دلاتے, لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے بچے آگے بہہ گئے ہیں تو وہ کہیں نہ کہیں تو ہوں گے. سارے ساتوں کے ساتوں بچے تو نہیں کہیں بہہ گئے, کہیں نہ کہیں تو وہ ہوں گے. آپ کہہ رہے ہیں کہ جس دن یہ حادثہ ہوا اس کے دوسرے دن ہم نے آپریشن جاری کر دیا تھا. یہ کہتے ہیں ہم نے جال بچھا دیے تھے. تو ایک رات میں تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ سب غائب ہو جائیں. کہیں نہ کہیں تو وہ ملیں گے. ڈھونڈے جا کے ان کو, کہیں نہ کہیں سے ڈھونڈے, جنگلوں میں جائیں. وہ اتنی اونچائی سے گرے ہیں, ضروری تو نہیں وہ ایک ہی جگہ پر سب گرے ہوں گے. کہیں نہ, ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے, ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے, تصور بھی نہیں کر سکتے اس چیز کا کہ وہ کہاں کہاں گرے ہوں گے, کس کس حال میں اس ٹائم ہوں گے, تکلیف میں ہوں گے. ان کو تو چاہیے دن رات ایک کر دیں. شاید کوئی 1 منٹ بھی ہمارے لیے بہت قیمتی ہے کہ وہاں کسی بچے کی جان ہی بچ جائے. 7 بچے ابھی تک لاپتہ ہیں؟ جی بالکل 7 بچے لاپتہ ہیں, جس میں آپ کا بھائی اظہر. ہاں جی یہ دیکھیں میرا بھائی اظہر ہے, یہ والا. یہ ناظرین ان کا بھائی اظہر ہے, جس کی یہ والی تصویر ہے, یہ اظہر ہے. اور آپ سب لوگوں سے دعاؤں کی بھی اپیل ہے, اور گورنمنٹ پاکستان سے بھی ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ جلد از جلد جو ہے آپریشن جو ہے اس کو تیز کیا جائے, تاکہ جو بچے 7 لاپتہ ہیں, آج تقریباً 7 سے 8 دن گزر چکے ہیں. انہوں نے جو آپریشن آج تیز کیا ہے, انہوں نے اس دن کیوں نہیں کیا؟ اس دن ہی ساری ٹیمیں بھیج دیتے. ان کو چاہیے تھا ساری ٹیمیں اس دن بھیجتے. وہاں اب آرمی تھی اور وہاں کے لوگ تھے. میں پھر بھی ان لوگوں کا شکر ادا کرتی ہوں, شکریہ ہے ان کا بہت بہت. وہاں کی عورتوں نے شور مچایا, بہت شور مچایا. وہاں کے مردوں نے گاڑی نکالی, آپ نے دیکھی ہوگی گاڑی کیسے ان لوگوں نے نکال لی ہے. ان کا کام بنتا ہے شہباز شریف صاحب کا کہ یہ خود وہاں پر جاتے اور اپنی نگرانی میں یہ سارا کچھ کرواتے, دن رات ایک کر دیتے. جنگلوں میں جاتے یہ لوگ, لوگوں کے گھروں میں جاتے, کہیں نہ کہیں سے تو ملنے تھے یہ بچے, اور ملیں گے انشاءاللہ. اگر یہ ہمارا ساتھ دیں گے ہمارے بچے ضرور ملیں گے. اگر انہوں نے ہماری مدد نہ کی, ہم لوگ ضرور باہر نکلیں گے, ہم خود وہاں پر جائیں گے, ہم ایک ایک گھر کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے, ہم آخری دموں تک جو ہے نا لڑیں گے اور اپنے بچے لے کر آئیں گے. ہمارا دل کہتا ہے ہمارے بچے زندہ ہیں, صحیح سلامت ہے. جی اقرا کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے بچے زندہ ہیں, سب میرے بھائی ہیں, اور ہمیں 7 کے 7 بچے ڈھونڈ کر دیے جائیں. اور اگر بچے نہیں ملتے تو ہم سڑکوں پہ بھی آئیں گے, احتجاج کریں گے. جب تک بچے نہیں ملتے ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. دعاؤں کی درخواست ہے, کیونکہ جیپ مل چکی ہے, اس کے اندر سے کچھ بھی نہیں ملا. اور آج موبائل ملنے کی, کچھ موبائلز ملے ہیں, اور وہ موبائل جو ہے وہ آن بھی ہیں, ان کی اطلاع آئی ہیں, لیکن اظہر کا موبائل نہیں ملا. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپریشن کیا جائے اور جلد از جلد جو ہے وہ بچوں کو ڈھونڈا جائے. اسی کے ساتھ دیجیے گا اجازت. اور یہ دیکھیں اظہر کے پاس آئی فون ہے, ہم نے ان کو اظہر کا نمبر بھی دیا ہے کہ آپ ٹریس کریں. آئی فون تو ٹریس ہو جائے, میں لوکیشن تو بتائیں گے, لیکن اس پہ تو کوئی ایکشن ہی نہیں لیا جا رہا. ہم تو اسی دن سے بول رہے ہیں کہ سب بچوں کے پاس آئی فون ہے, اس میں سے کافی بچے ایسے جن کے پاس آئی فون ہے, یہ لوکیشن ٹریس کریں وہاں پر. لیکن نہیں کی انہوں نے لوکیشن ٹریس. اس کا مطلب ہے کہ وہ خود ہی نہیں چاہتے, وہ خود ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ گئے اور صرف پانی میں ڈھونڈ رہے ہیں. وہ انہوں نے پانی میں ڈھونڈنا ہے, ان کو ملا ٹھیک ہے, نہ ملا انہوں نے اپنے گھروں میں بیٹھ جانا ہے. ٹھیک ہے, ہم لوگوں نے ساری زندگی روتے رہنا ہے, لیکن ہم نہیں روئیں گے, ہم خود جائیں گے وہاں پر. جی
جی اقرا کی باتیں آپ نے سنی، اور اقرا کا نمبر جو ہے وہ میری ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے. ان کے بھائی کی تصویر بھی ویڈیو کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں. اگر کشمیر سے وادی نیلم کے پاس سے جتنے لوگ بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اگر فیس بک پیج کے اوپر بھی یہ اسٹرانگ عظمیٰ HD کے نام سے میرا فیس بک پیج ہے، اس کے اوپر بھی یہ ویڈیو چل رہی ہے، اگر کسی کو ان کے بھائی کے بارے میں کوئی بھی اطلاع ہو تو وہ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور دعاؤں کی درخواست ہے کہ جلد از جلد آپریشن کمپلیٹ ہو جائے. بچے جس حال میں بھی ہیں، خدا نہ خواستہ اگر وہ اس دنیا میں نہیں بھی رہے تو کم از کم وہ ان کو مل جائے تاکہ ان کو صبر آ جائے. اللہ حافظ.